அப்படி کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی کفو کوئی برابر نہیں ہے, کوئی ایک بھی برابر نہیں ہے. دیکھو اللہ تعالیٰ کے برابر کوئی ہے ہی نہیں, اللہ کے جیسا بھی کوئی نہیں. جیسے پتا ہے آپ کو, ہم لوگ سنتے ہیں, کتنا سنتے ہیں, اللہ تعالیٰ سنتا ہے, کیسا سنتا ہے, پورے پوری دنیا کی ساری کی ساری باتیں اللہ سنتا ہے. ہم دیکھتے ہیں, کتنا دیکھتے ہیں, تھوڑا سا. اللہ تعالیٰ کیسے دیکھتے ہیں, دوسری جگہ نہیں. جیسے میں ارے دیکھو, میں یہاں بچوں کو دیکھ رہا ہوں تو یہ لوگوں کی طرف دھیان نہیں, اور ادھر دیکھ رہا ہوں تو ان لوگوں کی طرف دھیان نہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کون ہے, ہر جگہ پہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم لوگ پانچوں کو دیکھ رہے ہیں, ہر چیز کو دیکھ رہے ہیں, بالکل دنیا کے ذرے ذرے میں ایک ایک چیز جو ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں. تو اللہ کے برابر کوئی ہے نہیں, اللہ کے جیسا بھی کوئی نہیں ہے. قرآن میں آتا ہے سورہ شورا میں, سورہ 42 آیت نمبر 11, لیس کمثلہ شیء, اللہ کے بمثل کوئی نہیں, اللہ کے جیسا کوئی نہیں. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.